السلام علیکم، روشن پاکستان کی جانب سے میں آپ کو ویلکم بیک کہتا ہوں۔ آج میں آپ کے لیے کمپلیٹ انفارمیشن لے کے آیا ہوں جو کہ ٹائیگر فورس کی جانب سے ہے۔ چلتے ہیں ویڈیو کی جانب، دیکھتے ہیں کہ بے اس میں کیا انفارمیشن دی ہوئی ہے ٹائیگر فورس کے بارے میں۔ آپ کو میں بتاتا ہوں آج کہ انہوں نے ٹائیگر فورس کی ایک انفارمیشن دی ہے جو کہ کمپلیٹ انفارمیشن ہے۔ دیکھ رہے ہوں گے یہ آپ دیکھ رہے ہیں جی، یہ ہے انفارمیشن، یہ ہے پرائم منسٹر سی آر ٹی کرونا ریلیف ٹائیگر فورس۔ اس میں آپ دیکھ رہے ہوں گے سکرین پر، یہ انہوں نے پروینس وائز ڈیٹا دیا ہوا ہے کرونا ریلیف ٹائیگر فورس کا، یہ کتنے کتنے لوگ اس میں اپلائی کیے ہوئے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کرونا ریلیف ٹائیگر فورس میں اس میں ٹاپ 5 ڈسٹرکٹ ایچ پروینس میں سب سے زیادہ لاہور میں لوگ ہیں، کراچی میں اور فیصل آباد میں، راولپنڈی، ملتان، گجرانوالا، یہ لوگ اپلائی کیے ہوئے ہیں۔ یہ ڈیٹا ہے جتنے لوگ اپلائی کیے ہوئے ہیں، یہ کرونا ریلیف ٹائیگر فورس میں پروفیشن وائز ڈیٹا، یہ پروفیشن وائز ہیں، اسٹوڈنٹ، ادر، سوشل ورکر، پرائیویٹ بزنس، انجینئر، سول سروس، یہ ان کا ڈیٹا ہے جو ہے، یہ سارا ڈیٹا۔ یہ آج میں آپ کو ساری آپ دیکھ سکتے ہیں سکرین پہ، یہ خود آپ ویڈیو سٹاپ کر کے آپ ساری انفارمیشن آرام سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ پوسٹ ڈاکٹریٹ، ڈاکٹریٹ، ایم فل، ایم ایس، یہ ایم بی بی ایس لوگ بھی اس میں وہ کیے ہوئے ہیں، اپلائی کیے ہوئے ہیں، بہت زیادہ تعلیم والے لوگ بھی اس پہ اپلائی کیا ہوا ہے، انہوں نے بھی وہ چاہتے ہیں کہ بھائی ہم لوگوں کی مدد کریں اور اس فورس میں حصہ لینا چاہتے ہیں۔ یہ آپ ساری انفارمیشن، اور آپ سب لوگ جاننا چاہتے تھے نا کہ بھائی اس میں رسپانسبلٹیز، ذمہ داریاں کیا ہوں گی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں۔ آئیڈینٹیفیکیشن آف ان امپلائمنٹ لیبر اینڈ ڈیزرونگ پیپل وو آر ایلیجیبل ایز پر پرائم منسٹر ریسورس پاورٹی اسکور کارڈ، فیسلیٹیشن ان فوڈ اسینشیل ایٹمس ڈسٹریبیوشن از ریسپیکٹیو لوکیلٹی، فیسلیٹیشن از کوارنٹائن سینٹر مینجمنٹ ان ریسپیکٹیو لوکیلٹی، سوشل گائیڈ ان ہاسپٹل، پبلک پلیس، آئیڈینٹیفیکیشن آف ہارڈنگ ہائی پرائس اڈلٹریشن، ویولیشن آف ڈسٹرکشن، پبلک اناؤنسمنٹ اینڈ فنرل مینجمنٹ، یہ سارا کچھ، یہ رسپانسبلٹیز لکھی ہوئی ہیں۔ اینی ادر ٹاسک اسائنمنٹ اسائن بائی دا کنسرن ٹائیگر فورس کمیٹی، یہ سارا کچھ، یہ انہوں نے سی آر ٹی ڈسٹرکٹ کمیٹی، یہ کمیٹی کے نام لکھے ہوئے ہیں جو نیچے کمیٹی کے ممبر ہیں، یہ سی آر ٹی تحصیل کمیٹی، یہ تحصیل کمیٹی ہے نیچے، یہ آپ تحصیل کمیٹی کو دیکھ رہے ہیں، اس کے نیچے سی آر ٹی یونین کونسل کمیٹی ہے، یہ آپ نے دیکھا ہوگا تقریباً، آپ کو پتہ چل گیا ہوگا اس میں کیا کیا چیزیں آئیں اور کتنا ڈیٹا یہ جمع ہو گیا ہے، اس میں آپ کو ساری ڈیٹیل مل گئی ہے۔ انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو ویڈیو بہت ہی اچھی لگی ہوگی۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے ساتھ اور معلومات حاصل کرنے کے ساتھ میرے ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کا آئیکن دبا دیں تاکہ آپ کو مزید میں اس کے بارے میں ڈیٹیل دیتا رہوں۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تھینکس فار واچنگ۔